scriptures. ییا سے چہار ثانے آئی اور واپس مگر اچھ کوئی پھر مگر اچھ یار سے کس پر پر ڈیوٹی مس نا چھوڑ دے صفا رضی اللہ تعالی یا اور واپس اس لیے تیو لائے چھکم سے اور واپس اے مجھ اچھ صدیق اے پر قال ان للہ و ان الیہ راجعون ہے اے عائشہ کے کر یہ ٹائم سے دے نبی صاحب چیتا تو تے جا کیا تو سوئی نہیں کہ تم اس کا بانی بھی سب یارا یا اس بینوں ہار سوئی ہار روم با اس سوئی چھانن چھانن ایل کو اور واپس آیا نبی صاحب تو اپنی چیئے دی حضرت صفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوج سوار واقعاً کت مدینہ سے پر مدینہ سے مزید بڑی بار کافر اترا ایمی بایا اس بوٹ کر پھر ابو اللہ حمیم از دشمان آنی جناب محمد رسول رحمت اللہ کوئی بھی یہ بو تیم ساتھ چن آشا صدیقہ سر لیٹ وز حضرت آشا صدیقہ میں بھی سمجھ زیارس حضرت صفان اس یہ انتر گئی حضرت آشا صدیقہ آئی فرمو یمو کوئی پھرو یمو دس گریہ گریہ تو بک ایم کو صفان اس نوز بلہ یا سای ای ای موجود لیت یا ای اور ایم سای نوز بلا غلط کرت قرآن پرن والے تو ایتا تهمت دینو تاکر دامان محمد دلیگ روک نہ شکن سے کیت کرا بس پگا تو سلائی کر محمد آشا صدیقہ فرمون ایمیشن پائی میشا ایمو نبرکی توفان فرمون زمین خون اسمان سے نیران چو بایت کن محمد رسول اللہ ایمیشن دبن یکو سوی ایمیس گروار کے غلط خور نوز بلا کنی سر حضرت صفا فرمان جنگ یت آئی تاہ کت حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار گئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمو تو گئی آرام ایل بیمار گئی حضرت عاشق صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیمی چون پائی کوئی بری کیا شنے نبی کنو اور چی بنا محمد رسول اللہ چون کلام کرن حضرت عاشق صدیقہ سر اجازت دیون مگر آج دیتنس اجازت نبی از کو سوال آج کیا دیتنس اجازت تو پک نے دس کوئی پرو پام وایا امو ساتو مز بوایا میں تو باشا سیدی کا سمز روز آز میں آئے نکھائی نبی صبر یہا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجو ایمن یہا برائی حضرت عثمانی گنی رضی اللہ تعالیٰ چشمانی مبارک کی چلوش وصل محمد ایمی دیتا کہ زیادہ پام ایمی موجود کی تواتیان دون تراہن دون کے وہی بن غربرت دو دونا خیارو تو ہی کیا چھو سوچن حضرت عاشا صدیق اسمت ایمی سا چھو پام دیمان بکو تا عزت اور سسکرم ابو بکر سندی ایت بود زیارا عثمانی گنی رضی اللہ تعالیٰ دبنے ساچنے پیچنے جسم مبارک اچھا مجبون تے حرام اگر خدا یہ چوئیس قسمت اس مز آسے تھامت یہ تا غلط خاتون نہ اس گلا تیل کر لے کے چوئیس نصیب اس مز ذاتی پاک حضرت احمد فاروقی عظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو نسحازا بہتان عظیم یا چی بوڑ بار بہتان تاٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان ہزار سے پوز حضرت عاشق صدیق مگر مانان چھو محمد اے حضرت عاشا صدیقہ بوز کر تیمو تائی پنگل ماجد میں اس موجی میں مطلب چھے بوز مت کے آرمین کوری میں مطلب چھے مطلب چھے موجی تی چھو بدن چکے عزت اسی کرن محمد چکے اسی عزت اسی کرن ابو بکر صدیق چکے قرص سوئی نس خاندان چکے عزت مولت نوز بنا محمد رسول اللہ عائشہ صدیقہ چاہ کرن بدل اکان چھم موج بدل تکن پانا بوس سا میرو بیمود ہار مگر مانن والا چھنا مانیس تکوس نم آئی سری اور آقا سفان تی بھی آئے عائشہ حرمون رسول کائنہ صلی اللہ علیہ وسلم گو ام پت عائشہ صدیق سنگر ام کو نبی کے دروازہ سنگر